ایران کی دارالحکومت تہران کے گورنر نے کہا ہے کہ شہر میں حکومت مخالف مظاہروں کے دوران میں متعدد غیر ملکی شہریوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ انہوں نے غیر ملکی انٹیلیجنس سروسز پر ملک میں جاری بدامنی میں ملوث ہونے کا الزام عائد کیا۔ ایران کی نیم سرکاری خبر رسائی ایجنسی تسنیم نے محسن منصوری کے حوالے سے بتایا ہے کہ تہران میں ہونے والے مظاہروں کے دوران میں حراست میں لیے گئے افراد میں بیرونی ممالک کے کچھ شہری بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب ایران بھر کے مختلف مقامات پر حجاب کو لے کر پھر سے احتجاج کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ لڑکیاں ایک بھرے مجموعے میں ڈانس کرتی ہوئی اپنے سر سے حجاب اتار کر آگ کے حوالے کرتی ہوئی نظر آئی۔ از سمت خیابون کریم خان بنر ماشاءالله بچه‌ها Lords Institute of Engineering and Technology, Hyderabad ka Wahid Muslim Minority Autonomous Engineering Institute, affiliated to Usmania University. Behtreen placements ke saath